حضرت خواجہ غریب نواز حسن چشتی رحمۃ اللہ کی درگاہ میں حضرت سید خواجہ فخر الدین گردیز کا دو دیوس اس بڑی شان شوکت کے ساتھ منایا گیا ہے۔ درگاہ کے نظام کی وشال چادر کا جلو سے روانہ ہوا جو السلام علیکم، میں حاجی سید عمران چشتی ممبر انجمن سید آزادگان۔ آج ہمارے دادا حضور جد و امجد ہمارے سید خواجہ فخر الدین گردیزی رحمۃ اللہ علیہ کے مزار شریف پہ آج چادر پیش ہوئے گی غریب نواز کی بارگاہ کے اندر میں۔ یہ تمام خدام حضراتوں کی حضرات کی طرف سے غریب نواز کے دربار کے اندر میں چادر پیش ہوئے گی ہمارے دادا صاحب کے مزار پہ، اور لنگر بھی تقسیم ہوئے گا، پھر کل کل ہوئے گا، کل کے بعد میں پھر محفل ہوئے گی، لنگر ہوئے گا۔ یہ 800 سال کے عرس منایا جا رہا ہے حضور غریب نواز کے دربار میں، اور ہمارے جو دادا صاحب کا مزار ہے وہ غریب نواز کے مزار شریف کے اندر ہی اسٹور روم کے اندر میں مزار شریف ہے، اور یہاں سے شمیم چاچا کے گھر جا کے چادر، اور شمیم چاچا کے گھر سے یہ جلوس کے ساتھ میں چادر دربار شریف میں آئے گی اور دادا صاحب کے مزار شریف پہ پیش ہوئے گی۔